أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربيع الأول شریف کا یہ مبارک و مسعود مہینہ، جس میں ہمارے آقا سید عالم ارواحنا فداح صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آمد بہار ہوئی، اس فرش گیتی پر اس عالم بشریت کو اپنے انوار و تجلیات سے مشرف فرمایا، مالا مال فرمایا، ربیع الاول شریف کے اس متبرک مہینے میں آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد، اس کائنات ارضی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی سرتاپا سراسر رحمت ہی رحمت ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اپنا فضل بنایا، اپنی نعمت قرار دیا. قرآن کریم جا بجا حبیب اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت للعالمین کی شان کو اور آپ کے فضل الہی و نعمت الہی ہونے کی ان کیفیات کو اور ان شانوں کو مختلف پیرایوں میں بیان کیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب فرما کر بھی یہ تذکرے فرمائے کہ حبیب، آپ کو ہم نے سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیج دیا ہے. تو کہیں رب تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو مخاطب فرمایا اور حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فضل الہی اور رحمت الہی اور اپنی نعمت ہونے کا تذکرہ کیا اور اعلان فرمایا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے تذکرے بھی متعدد طریقوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیے ہیں. کبھی قد جاءکم کے ذریعے سے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کا اعلان فرمایا، کبھی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اور ارسال کے صیغے کو استعمال فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اس صیغے کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حبیب کریم کی آمد کا تذکرہ اور اعلان فرمایا. کبھی بعثت کے صیغے کو استعمال فرما کر رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا
لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا. یہ جو قرآن کریم کی آیات اس مضمون والی جتنی آیات ہیں یہ ساری کی ساری آیات گویا اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے تذکروں سے بھری ہوئی ہیں اور آمد کے تذکروں کا بیان ان آیات کریمہ میں ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک و نورانی آمد کے تذکروں کے لیے جو محفل سجتی ہے سجائی جاتی ہے محفل میلاد کے عنوان سے, ان محافل کے منعقد کرنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے تذکرے کیے جائے اور تذکرے کیے جاتے ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف آوری کے تذکرے ہوتے ہیں, حضور کے مقام و مرتبہ اور حضور کے درجات عالیہ اور رفعت مکانی کے تذکرے ہوتے ہیں. یہ ساری کے سارے مضامین سے حضور کی آمد کے تذکروں سے حضور کے مراتب عالیہ کے بیان سے حضور کے رفعت مکانی کے تذکروں سے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات اور آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل, یہ سارے وہ مضامین ہیں جو قرآن پاک میں موجود ہیں اور محافل میلاد کے عنوان سے منعقد کی جانے والی جو محفلیں ہیں جو اجتماعات ہوتے ہیں جو اہل سنت و جماعت جن کا اہتمام کرتے ہیں ان محافل کے انعقاد کرنے کا مقصد بھی وہی ہے. یہ سب کچھ قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن مضامین کے تذکرے فرمائے ہیں انہی مضامین کے تذکرے ہوتے ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے حضور کی تشریف آوری کے حضور کی میلاد پاک کے تذکرے ہیں. جیسے میں نے عرض کیا کہ قرآن کریم نے اس مضمون کو بیان کرنے کے لیے جو مختلف الفاظ کا استعمال فرمایا, کبھی رسالت کے مادے کو استعمال فرما کر ارسلنا کا انا ارسلنا کا ان تذکروں کے ذریعے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے تذکرے میلاد پاک کے تذکرے, کبھی بعثت کے تذکرے ہیں, کبھی قد جاءکم کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی آمد کا اعلان فرمایا. یہ سب گویا تذکرہ میلاد ہے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کے تذکرے ہیں. تو یہ محفلیں منعقد ہوتی ہیں تو کسی طرح کا ان محافل کے انعقاد کو بدعت کا خلاف شرع ہونے کا ٹائٹل لگانا یہ سراسر جہالت ہے, لا علمی ہے اور گمرہی کے شکار ہونے کی علامت ہے. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا تذکرہ فرمایا تو تذکرہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان و عظمت کے ساتھ فرمایا اور امت کے لیے بشارت کے طور پر ایک نعمت کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تذکرے فرمائے, تو گویا یہ تمام کے تمام تذکرے بشارت کے ساتھ ہے, خوشی کے ساتھ ہے, خوشخبری کے طور پر ہے. حضور
حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے تذکرے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود خالق کائنات ہو کر کلام ربانی میں، اپنے کلام پاک میں مولا تبارک و تعالیٰ نے جا بجا فرمائے ہیں، تو وہیں پر مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے سابق انبیاء و مرسلین کو، رسولوں کو، نبیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ان کی اپنی قوم تک پیغام توحید پہنچانے کی تاکید فرمائی، توحید کا درس دینے کا حکم فرمایا، احکام شرع بیان کرنے کا حکم فرمایا، حلال و حرام کو بیان کرنے کا حکم فرمایا، فرائض و واجبات کی تلقینیں فرمائیں، فرائض و واجبات کی تلقین کرنے کا حکم فرمایا، اور انبیاء علیہ السلام نے یہی سب کچھ کیا. ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو، اپنے پیغمبروں کو یہ بھی حکم دیا کہ تم اپنی امت کو، اپنی قوم کو میرے محبوب اکرم نبی آخر الزماں، سید الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی اطلاع بھی دینا، بشارت دینا، خوشخبری سنانا. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی اطلاع، آنے سے پہلے بھی جو خبریں دی گئی ہیں، ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی کہ آنے والے ہیں، مستقبل میں آنے والے ہیں، آنے والے زمانے میں آنے والے ہیں، فیوچر میں آنے والے ہیں، یہ خبریں بھی دی گئیں، تو محض خبریں کے، خبر کے طور پر اور خبریں پہنچانے کے انداز میں نہیں، بعض واقعات ہوتے ہیں اطلاعاً بتا دیا جاتا ہے، خبر دے دی جاتی، ہاں ہم کو خبر ہے، ہم کو اطلاع ہے، یہ بات ہوتی ہے کہ ایسا ہونے والا ہے، یہ ایسا ہوگا، یا فلا واقعہ نمودار ہونے والا ہے، فلا واقعہ نمودار ہوگا، علامات قیامت بیان کیے گئے، علامات قیامت جو بیان کیے گئے ہیں وہ اطلاع دی گئی ہیں، علامات قیامت کا بیان کیا گیا، اطلاع دے دی گئی، خبر دے دی گئی، آگاہ کر دیا گیا ہے کہ یہ معاملہ ہے، یہ معاملہ ہے. لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی اطلاع کا جو معاملہ ہے وہ محض اطلاع اور خبر دینے کے حد تک محدود نہیں ہے، بلکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی اطلاع، بشارت اور خوشخبری کے طور پر انبیاء علیہم السلام نے دی ہے، بشارت اور خوشخبری کے طور پر دی ہے. سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی ان کے تذکرے آئے، یقینی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، جو آسمانی کتابیں ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نازل کردہ ہے، اور رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کیے گئے ہیں. وہ انبیاء، خود انبیاء و مرسلین علیہم السلام بھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو، مولا تبارک و تعالیٰ کے احکام کو، اس کے کلام کو حاصل کرتے، لوگوں تک پہنچاتے، تو ان میں یہ بشارتیں اور خوشخبریاں بھی ان کے اندر شامل ہوتی ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری سابقہ انبیاء علیہم السلام اپنی امتوں کو دیتے رہے، تو یہ آنے سے پہلے، حضور کی تشریف آوری سے پہلے بھی حضور کی تشریف آوری کے تذکرے ہوتے رہے، اور خوشیوں کے ساتھ ہوتے رہے، خوشی اور مسرت کے ساتھ ہوتے رہے. رب تبارک و تعالیٰ نے جو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی، ان کے اس
فرمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں نقل فرمایا ہے. سورۃ الصف کی آیت کریمہ ہے، انی رسول اللہ علیکم مصدقا لما بین یدی من التورات. تورات نازل ہو چکی تھی، یعنی حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا دور گزر چکا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام آ کر جا چکے تھے، تو تورات نازل ہو چکی تھی. اس کے بعد حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئے، تو وہ یہ اعلان کر رہے ہیں، انی رسول اللہ علیکم، بے شک میں تمہاری جانب اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں، اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، مصدقا لما بین یدی من التورات، میں تصدیق کرنے والا ہوں، تصدیق کرنے والا ہوں، لما بین یدی من التورات، جو کچھ تورات میں سے میرے سامنے موجود ہیں میں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں. یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا نازل کردہ ہے. ومبشرا، اور میں بشارت دینے والا اور خوشخبری دینے والا ہوں، برسول، ایک عظیم الشان رسول کی بشارت دینے والا ہوں، یأتی من بعد اسمہ احمد، جو تشریف لانے والے ہیں، جو آنے والے ہیں میرے بعد میں، من بعدی اسمہ احمد، ان کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد کی اطلاع اور خبر نہیں دے رہے ہیں، انبیاء علیہ السلام بشارت دے رہے ہیں، خوشخبری دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے کو بیان فرمایا. کلمات جو الفاظ ہیں قرآن کریم کے، مصدقن کا لفظ ایک طرف ہے، تورات کی تصدیق کرنے والے، تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو اطلاع دی، تو وہ مخبرن کہہ کر نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ حضرت عیسیٰ نے کہا کہ میں جس طرح سے تصدیق کرنے والا ہوں، میرے سامنے جو کچھ تورات موجود ہے، تو میں خبر دینے والا بھی ہوں. اور خبر دینے کے لیے بھی مختلف الفاظ استعمال ہوتے، علم سے آگاہ کرنا، اعلام کا صیغہ، انباء کا صیغہ، اخبار کا صیغہ، یہ سب صیغے ہیں اس کے لیے بھی. میں خبر دینے والا ہوں، منبئن، جی معلمن یا معلمن، مخبرن، یہ سب صیغے اس کے لیے آتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی خبر دینے سے متعلق کسی صیغے کا استعمال نہیں فرمایا. فرمایا کہ مبشرن، حضرت عیسیٰ نے اپنی قوم سے، اپنی امت سے فرمایا کہ میں مبشرن بشارت دینے والا اور خوشخبری دینے والا ہوں، مبشرن برسول، میں رسول کے، ایک رسول کی خوشخبری دینے والا ہوں، جو میرے بعد تشریف لانے والے ہیں، جن کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. احمد، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو فرمایا، احادیث صحیحہ میں آتا ہے، میرا نام زمین میں محمد ہے، آسمانوں میں میرا نام احمد ہے. تو یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، یہی طریقہ دیگر انبیاء و مرسلین کا رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہی نہیں، بلکہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے بھی تذکرے سابقہ آسمانی کتابوں میں موجود تھے. اس سے قبل آپ نے وہ آیت کریمہ سماعت فرمائی، فمثلوک فی التورات ومثلہم فی الانجیل، ان کی یہ مثالیں تورات میں، یعنی آسمانی کتاب حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کردہ، اس میں موجود،
انجیل میں موجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، تو صرف ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہی کے تذکرے نہیں، بلکہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے بھی تذکرے موجود ہیں. وہ تذکرے بھی موجود، جب تذکرے موجود ہیں تو انبیاء علیہ السلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نازل کردہ کلام کو اپنی قوم کو سناتے ہیں تو گویا وہ تذکرے، وہ مناقب و فضائل آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تو بیان کرتے ہی تھے، لیکن ساتھ ساتھ صحابہ کرام کے بھی مبارک و نورانی تذکرے انہیں کرنی پڑتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے فَمَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنجِيلِ. تو عرض کر رہا تھا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی جو خبر ہے بشارت کے ساتھ، خوشیوں کے ساتھ میں جو دی جاتی ہے، تو وہ بشارت دیتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مبشرًا برسول اپنی قوم کو کہہ رہے ہیں میں بشارت دے رہا ہوں تمہیں، یعنی کوئی خبر ہی دینا ہے. یہ بھی، یہ تو ایک ہوتا ہے کہ ڈرانا ہوتا ہے، ایک بھی ڈرانا خوف دلانا ہوتا ہے، آنے والے کوئی بھینک کوئی واقعے کے تعلق سے بتانا ہے کہ تمہارے ساتھ ایسا ہو جائے گا، یہ یا فلاں تمہارے اوپر مسلط ہو جائے گا، یہ بھی یہ اس میں بھی خبر دینا ہے، لیکن میں تمہیں ڈرا رہا ہوں بولے تو یہ بھی خبر دینا ہے، لیکن ڈرانے کے ساتھ ہے، ڈر اور خوف کے ساتھ میں ہے. ایک سادی سی اطلاع دینا رہتا ہے کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا ایسا ہوگا، لیکن جو بشارت خوشیوں کے ساتھ میں جو خبر دی جاتی ہے سامنے والے کے لیے بھی، وہ بات اس کے لیے نفع بخش، فائدہ بخش اس کے لیے بات وہ ہوتی ہے، اس کے لیے نفع بخش ہوتی ہے وہ بات جو بات کی اطلاع دی جا رہی ہے، تو وہ گویا سامنے والے کے لیے خوشخبری ہوتی ہے، بھئی تمہارے لیے یہ خوشخبری ہے بولے ایسا، تم سے تعلق نہیں ہے پھر کسی بات کا، تو پھر وہ جس کے لیے خوشخبری ہونا ہے اس کے لیے خوشخبری ہوگی، لیکن سامنے والے کو اس کا کوئی فائدہ، اس سے اس بات سے کوئی اس کو نفع نہیں پہنچنے والا ہے، تو پھر اس کے لیے تو یہ سادی سی خبر ہو جاتی ہے، بھئی اب ایک مہینے کے بعد میں فلاں آدمی کا فائدہ ہونے والا ہے، یہ تو آپ کے لیے تو خالی اطلاع ہے، لیکن فلاں آدمی جس کا فائدہ ہونے والا ہے، جی جس کو نفع ملنے والا ہے، اس کے لیے یہ خوشخبری ہو گئی. اب آپ کے لیے تو اگر یہ بات بتائی فلاں کے تعلق سے بتائی جا رہی ہے کہ فلاں کو اتنے دن میں اتنا فائدہ ہو جائے گا، آپ کے لیے خوشخبری کہاں ہے؟ آپ کے لیے تو کہ اطلاع ہے. اب آپ لے جا کر یہ خوشخبری ان کو سنا رہے تو ان کے لیے خوشخبری ہوتی ہے، یہ مبارک ہو آپ کو، آپ کو اتنا فائدہ اتنے دن میں ہونے والا ہے، یہ نفع آپ کو ملنے والا ہے، یہ خوشخبری اس کے لیے ہوتی ہے. تو روح زمین پر موجود حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی، اللہ کے پیغمبر موجود، تو گویا اپنی قوم کو مخاطب فرماتے ہوئے حضرت عیسیٰ پیغمبر علیہ السلام فرما رہے ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ، ساری انسانیت گویا مخاطب ہے نبی اور پیغمبر کے ذریعے سے، اللہ تعالیٰ انسانیت کو مخاطب فرما رہا ہے، سارے انسان مخاطب ہے، فرما رہا ہے کہ اے انسانوں، اے انسانوں، اے میری قوم جو ان کے سامنے موجود تھی اور اس قوم کی وساطت سے، اس قوم کے ذریعے سے اور ان کی وساطت سے سارے روح زمین پر موجود سارے انسانوں کو یہ خوشخبری سنائی جا رہی ہے وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، اور میں خوشخبری سنانے والا ہوں تم کو، میں بشارت دے رہا ہوں تم کو، میں بشارت دینے والا ہوں تم کو ایسے رسول کی جو میرے بعد جلوگر ہونے والے ہیں جن کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. دیگر انبیاء و مرسلین نے بھی خبریں دی، اطلاع دی کہ ایک نبی آخر الزمان آنے والے، نبی آخر الزمان آنے والے، نبی آخر الزمان آنے والے ہیں، سید الانبیاء، امام الانبیاء و مرسلین آنے والے ہیں. یہ خبریں تمامی انبیاء و مرسلین نے دی ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نام بھی بتا دیا کہ ان کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا.
تو یہ جو خبریں, یہ اطلاعات جو انبیاء علیہ السلام نے اپنی قوموں کو دی ہیں, وہ بشارتوں اور خوشیوں کے ساتھ دی ہیں. تو حضور کی آمد سے پہلے, حضور کی آمد کے جب بھی تذکرے ہوئے وہ خوشیوں کے ساتھ میں ہوئے ہیں, اور حضور کی آمد کے بعد بھی جو تذکرے کہ حضور تشریف لا چکے ہیں, خوشیوں کے ساتھ جو تذکرے ہوتے ہیں وہ عید کے طور پر اور خوشیوں کے اہتمام کے طور پر اور خوشیوں کے ساتھ اور جشن کے ساتھ میں وہ تذکرے کیے جاتے ہیں. اور اسی نام سے اس متبرک آمد کے دن کو عید کے طور پر, عید خوشی کا موقع ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے حصول کے دن کو, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں جس دن مل جاتی ہیں اس دن کو عید کے طور پر اہتمام کرنا, یہ شعار اسلامی ہے, یہ قرآنی مزاج ہے, شرعی اور شرعی مزاج ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت جس دن ملے, خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ہی کے واقعے کو بیان فرمایا. واقعات تو قرآن کریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مکمل سیرت کے بیان کے لیے نہیں ہے, کہ ساری سیرت کے حضرت عیسیٰ پیغمبر کی ساری سیرت بیان کی گئی ہے اس کے اندر. ہاں, انبیاء علیہ السلام کے کچھ منتخب واقعات اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آنے والی قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے, روئے زمین پر آنے والے انسانوں کے لیے, ان واقعات سے کچھ نصیحت, کچھ عبرت, کچھ سبق, کچھ ہدایات اس سے حاصل ہوتی ہیں. مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کے ان واقعات کو, ان کی زندگی کے ان واقعات کو اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں بیان فرمایا. حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے وہ پیدا ہوئے, لوگوں کے درمیان میں تشریف لائے اور یہ اعلان کیا, ہاں, جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے لوگ آگے چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ علیم و خبیر, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالم الغیب و شہادہ ہے, رب تبارک و تعالیٰ کی ذات کے آگے چل کر حضرت عیسیٰ پیغمبر, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھنے والی قوم پیدا ہوگی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ اللہ کا بیٹا, مسیحی جو کہتے ہیں ابن اللہ, وقال المسیح عیسیٰ ابن اللہ, کہ یہ المسیح ابن اللہ, کہ یہ لوگ بنی اسرائیل میں سے یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ کہیں گے, اللہ کا بیٹا کہیں گے. وقالت النصارى, نصارہ یہ کہیں گے, اور یہود کے تعلق سے آیا کہ وہ عزیر, حضرت عزیر علیہ السلام کو کہیں گے ابن اللہ, اللہ کا بیٹا ہے, معاذ اللہ من ذالک. لم یلد ولم یولد, اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے, نہ وہ کسی کا بیٹا, نہ اس کو کوئی بیٹا, نہ وہ جنا گیا کسی سے, نہ وہ کسی کو جنتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بیان فرمایا, پیدا ہوتے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کلام کیا, بچپنے میں بھی پیدا ہی ہوئے تھے, انہوں نے کلام کیا. قال انی عبد اللہ, کیا کہا, پیدا ہوتے ہی انہوں نے کلام کیا اور کہا کہ قال انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, آتانی الکتاب, مجھ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی ہے. تو اپنے بندے ہونے کا اعلان کیا, کیا آئندہ چل کر عیسیٰ علیہ السلام, ان کے ماننے والے, ان کو قوم, ان کی پیروکاری کا دعویٰ کرنے والے ان کو ابن اللہ کہیں گے, اللہ کا بیٹا قرار دیں گے. وہ پیدا ہوتے ہی اپنی عبدیت کا اعلان کر رہے ہیں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے منتخب واقعات کو اور ان کے جو ارشادات ہیں یا ان کے جو فرامین ہیں, انہوں نے جو کہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو منتخب ہیں, جو آنے والی انسانیت کے لیے اس سے ہدایات ملتی ہیں, کچھ نصیحتیں, عبرتیں ملتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں منتخب کر کر ان کے ان واقعات کو اور ان کے فرامین کو بیان کیا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بشارت کا یہ اپنی قوم سے کریں, مصدق لما بین یدی من التورات, اللہ تعالیٰ کو ان کا یہ, ان کی یہ ارشاد,
قوم سے جو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو بڑا بھایا پسند آیا، حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت اور خوشخبری دے رہے ہیں، تو وہ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نقل فرمایا کلام پاک، اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں کہ میں تصدیق کرنے والا ہوں تورات کی جو میرے سامنے ہے، اور میں بشارت و خوشخبری دینے والا ہوں اس رسول کی جو میرے بعد تشریف لانے والے ہیں، میرے بعد تشریف لانے والے جن کا نام نامی اس میں گرامی احمد ہوگا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو منتخب فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مبارک زندگی سے، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، قوم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کر رہی ہے کہ عیسیٰ اپنے رب سے دعا کرو، دعا کرو کہ وہ ہمارے لیے کھانے پینے کا انتظام کرے. جی کھانے پینے کا انتظام کرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی وہ اصرار کرتے تھے، یہ یہودی بنی اسرائیلی، وہی بنی اسرائیلی قوم ہے، یہ بھی بنی اسرائیلی جاتے، بنی اسرائیل میں سے ہی ہے، وہ اصرار کرتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ ہونا وہ ہونا، من و سلوہ نازل کیا گیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ کھانے پینے کے لیے جو انتظام کیا، آسمانی جو غذائیں نازل ہوتی تھی من و سلوہ کی صورت میں نازل ہوتی تھی. ادھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اصرار کرنے لگے، دعا کیجیے، آپ دعا کریے، دلائیے ہم کو کھانے پینے کے لیے، کہ بس تیار ریڈی، بالکل تیار شدہ کھانا پینا ہم کو مل جائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنے لگے، اللہم انزل علینا مائدۃ من السماء، اے اللہ تو ہم پر دسترخوان کو نازل فرما دے. عربی میں دسترخوان جو ہم بولتے ہیں تو مائدہ کہتے ہیں اس کو. قرآن کریم میں سورہ ہے سورۃ المائدہ، سورت کا نام خود مائدہ، سورۃ المائدہ، وہی نام سے سورت رکھ دی گئی. پوری سورت کے اندر مائدہ ہی کا تذکرہ نہیں ہے، وہ ایک ہی واقعہ نہیں ہے، بڑی سورت ہے، بہت سارے واقعات احکام اس کے اندر موجود ہیں، بہت سارے تذکرے، بہت ساری چیزوں کے تذکرے اس کے اندر موجود، لیکن سورت کا نام سورۃ المائدہ رکھ دیا گیا ہے. ایک جو اہم ترین اس کے اندر واقعے کا تذکرہ ہوتا ہے، جیسا سورۃ الکہف ہے، سورۃ کہف میں بڑی طویل سورت ہے لگ بھگ پون پاری کی، اس سورت کے اندر بھی بہت سارے واقعات احکام اور عبرتیں موجود ہیں، لیکن اصحاب کہف کا واقعہ بھی موجود ہے کہ نہایت ہی تعجب خیز واقعہ ہے، بڑی عبرتیں اس کے اندر موجود، نصیحتیں موجود ہیں، تو اس سورت کا نام سورۃ الکہف ہی رکھ دیا گیا. یہ الہامی نام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، الہامی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہیں سورت، اسی طرح سورۃ المائدہ اس کا نام، اس میں ایک واقعہ چند آیتوں کا واقعہ ہے مائدہ کا، دسترخوان والا واقعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نام ہی سورۃ المائدہ رکھ دیا. وہ واقعہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کیے، اے اللہ انزل علینا مائدۃ من السماء، قوم مانگ مطالبہ کر رہی ہے، اے عیسیٰ ہم کھانے پینے کا انتظام کرائیے کرائیے کرائیے، دعا کیے، اے اللہ انزل علینا مائدۃ من السماء، ہم پر دسترخوان کو نازل کر دے. مائدۃ من السماء، دسترخوان، ہم پر دسترخوان بچھا ہوئے، بولے تو دسترخوان کپڑا بچھا دیا، بھائی دسترخوان بچ گیا نہیں بولتے، اب کیا بیٹھ کے کھائیں گا کیا، دسترخوان بچ گیا وہ تو کپڑا بچھا خالی، اس کا نام دسترخوان رکھ دیے، اس پر سب کھانے پینے کا پلیٹ وغیرہ سب کچھ ڈشز وغیرہ رکھ دیے، کھانا سالن سب نکال دیے، تو دسترخوان لگ گیا جب بول سکتے آپ. جی دسترخوان لگ گیا، تیار ہو گیا جب بول سکتے، وہی ہے دسترخوان. اصل اللہم انزل علینا مائدۃ من السماء، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا وہ جو کیے، وہ قوم نے مطالبہ کیا اور وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور دعا کر دی، اللہ تعالیٰ اس واقعے کو بیان کر دیا، بیان فرما دیا. کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو ان کا وہ بیان کرنا بھی اتنا پسند آیا کہ مولا تعالیٰ نے ان کے بیان کردہ ان کی اس دعا کے ان کلمات کو، صرف دعا ہی نہیں، دعا کے ساتھ انہوں نے ایک مزاج بھی دیا، پیغمبرانہ مزاج ہے، وہ مزاج دیا جو اسلامی مزاج ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی پسند آیا وہ مزاج. کیا مزاج؟ یہ تو ہے انزل علینا مائدۃ من السماء، یہاں تک دعا ہو گئی، اے اللہ تو ہم پر دسترخوان نازل فرما آسمان سے، من السماء، آسمان سے تو ہم پر دسترخوان نازل فرما، یہ دعا ہو گئی. اس کے بعد حضرت عیسیٰ نے آگے مزید اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا،
تکون لنا عیدن لاولنا واخرنا وایتا منکا ورزقنا وانت خیر الرازقین. عرض کیے مولا ہم پر تو آسمان سے دسترخوان نازل فرما, یہ دعا ہو گئی. پھر آگے عرض کرتے ہیں یہ تیرا یہ دسترخوان کا نازل کرنا, یہ جو موقع ہے تو نازل کر دے گا, جیسے نازل ہوگا تو مولا تکون لنا عیدن لاولنا واخرنا, تو یہ ہمارے اگلوں کے لیے, ہمارے لیے اور ہمارے اگلوں اور ہمارے پچھلوں کے لیے یہ موقع اور یہ دن عید کا دن ہو جائے. یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمت یوں ہی ملے تو وہ نعمت ملنے کا دن, وہ موقع عید کا دن ہو جائے. تکون لنا عیدن لاولنا واخرنا وآیتا منک, اور تیری جانب سے, تیری جانب سے ایک نشانی کے طور پر ہو جائے. اللہ اکبر. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان ارشادات کو, ان فرامین کو, اس دعا کو اور اس ارشاد کو اللہ تعالیٰ نے من نوعان بیان فرما دیا. یہ علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ نعمت کا ملنے کا جو موقع ہوتا ہے, عید بولتے ہو ایک پلٹ پلٹ کر آنے والی چیز, خوشی کے موقع کو بھی عید کا. حضور نے بھی فرمایا نا اللہ نے ہمارے لیے بھی عید رکھی ہے, عید الاضحیٰ اور عید الفطر کا حوالہ حضور نے دیا. جب دیگر قوم کی عید کا تذکرہ سامنے آیا تو اللہ نے ایمان والوں کے لیے بھی یہ عید رکھی ہے, عید الفطر اور عید الاضحیٰ کا تذکرہ حضور نے فرمایا. خوشی کا موقع ہے, تو نعمت کے ملنے کا جو دن ہوتا ہے وہ خوشی کا موقع ہوتا ہے. سورۃ المائدہ کی ان آیات میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فرمان اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کریم میں نقل کرنے سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ نعمت کے ملنے کے دن کو عید کے طور پر, خوشی کے طور پر اس کو اہتمام کرنے کا جو معاملہ ہے یہ اسلامی مزاج کے مغایر اور مخالف نہیں ہے, بلکہ عین اسلامی مزاج کے مطابق ہے. قرآن کریم کا مضمون ہے. چنانچہ یہی سابقہ امتوں میں یہی سلسلہ رہا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی وہ چلتا رہا, اسی لیے تو بعد میں بھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام, پیغمبر حضرت موسیٰ کے ماننے والی جو قوم یہود جو تھے, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک دور میں مدینہ پاک میں یہودی آباد تھے, تو یہودی عاشورے کے دن کا جو اہتمام کرتے, 10 محرم کا اس کا اہتمام کرتے, روزہ رکھتے اس دن, یہ منانا ہے شکرانے تشکر کے طور پر, شکرانے نعمت کے طور پر وہ دن کا مناتے, اس دن کا اہتمام کرتے, روزے کے ذریعے سے اس کا اہتمام ہو رہا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا, پوچھا کہ تم لوگ یہ 10 محرم کو عاشورے کے دن روزہ کیوں رکھتے ہو؟ وہ بھی آسمانی کی نازل کردہ کتاب کے ماننے والی قوم ہے, آسمانی ہدایات پر عمل پیرا رہنے کی بات کرنے والی قوم, حضرت پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماننے والی اور اتباع کرنے والی قوم ہے, یہودی ہیں. وہ عرض کرنے لگے کہ یہ دن ہم اہتمام کرتے ہیں, اس دن ہم روزہ رکھتے ہیں, اس دن کا ہم اہتمام کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اس دن ہمیں ہمارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون سے, اس کے ظلم و ستم سے نجات دی, اور بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا, فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی, یہ نعمت ملی. اس نعمت کے ملنے کے دن کا اہتمام ہو رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اس کو کنٹینیو رکھا اور فرمایا, ان سے کہا نحن احق واولا بموسیٰ منکم, اے یہودیوں تم سے زیادہ حق تو ہم زیادہ حقدار ہیں, موسیٰ پر تم سے زیادہ ہمارا حق ہے. یہ کہہ کر حضور نے اپنے امتیوں کو بھی حکم فرمایا کہ عاشورے کے دن کے روزے کا تم بھی اہتمام کرو. یعنی وہ خوشی میں تم سے زیادہ حقدار ہم ہیں, تو منع نہیں کیا, اس دن کے اہتمام کو کنٹینیو رکھا اور اپنی امت کو بھی کہا کہ 10 محرم کے روزے کا اہتمام, اور حوالہ یہی دیا کہ نحن احق اولا بموسیٰ منکم, تم سے زیادہ حق تو موسیٰ پر ہمارا بنتا ہے. اللہ اکبر. حضور نے فرمایا کہ 10 محرم کا روزہ اہتمام ہے,
نعمت ملی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اللہ کے نبی پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، جبکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنی اسرائیل میں سے نہیں بنے بلکہ بنی اسماعیل میں سے ہے، لیکن پھر بھی اللہ کے نبی اور پیغمبر کی حیثیت سے موسیٰ علیہ السلام پر جیسا ایمان لاتے ہیں، بحیثیت نبی اور رسول موسیٰ علیہ السلام پر بھی ہمارا ایمان ہے، تو فرمایا کہ تم سے زیادہ حق تو موسیٰ پر ہمارا ہے۔ پھر اس دن کا اہتمام کنٹینیو رکھا، اپنی امت کو بھی فرمایا کہ عاشورے کے دن کے روزے کا اہتمام کرو، پھر یہ بھی فرما دیا کہ یہودی لوگ رہتے ہیں تو ان کی مخالفت بھی مقصود ہے، ان کی مخالفت بھی ہونا ہے، تو ایک دن اور ایک اور روزے کو اس کے ساتھ شامل کر لو۔ وہ ایسے روزے کو بھی ختم کرنے کا نہیں فرمایا بلکہ ان کی مشابہت نہ ہونے پائے، عبادت میں بھی روزہ عبادت ہے، اس میں بھی ان سے مشابہت نہ ہونے پائے، لہذا 9 محرم کا روزہ یا 10-11 یا 9-10 کے روزے کیا یہ فرمایا گیا۔ یہ ایک اسلامی مزاج ہے، یہ نعمت کے ملنے کا دن، جو نعمت ملتی ہے اس دن کو خوشی کے طور پر اس کا اہتمام، اس دن اس کا تذکرہ کرنا۔ تو نعمتوں کا تذکرہ کرنا یہ نعمتوں کے شکر میں شامل ہوتا ہے، اور نعمتوں کا تذکرہ نہ کرنا مفسرین فرماتے ہیں یہ کفران نعمت، یہ کفران یعنی ناشکری نعمتوں کی۔ تو نعمتوں کا تذکرہ، جتنا تذکرہ کیا جائے نعمتوں کا وہ اتنا ہی زیادہ ان نعمتوں کے حوالے سے شکر گزاری ہے اپنے رب کی بارگاہ میں۔ یہ نعمتیں جو کچھ حاصل ہوئیں قرآن کریم میں بیان کردہ یا احادیث صحیحہ بخاری مسلم میں عاشورے کے روزے کے حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نجات فرعون، بنی اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام کی نجات فرعون کے ظلم و ستم سے، یہ سب یہ بھی نعمتیں جو تھیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم پر آسمان سے دسترخوان کا نازل کیا جانا، یہ بھی نعمتیں، وہ نعمتیں ایسی کہ جو نعمتیں وہ ان کے ساتھ میں وہ نعمتیں ختم ہو گئیں، وہ نعمتوں سے استفادہ محض وہی لوگ کیے جو آسمان سے دسترخوان نازل ہوا، ہم تو قرآن میں پڑھے، ہمارا ایمان ہے اس پر، لیکن ان نعمتوں میں سے کوئی نعمت کا کوئی حصہ ہم تک پہنچا نہیں ہے۔ لیکن ایک ہمارے لیے ایک نصیحت، ایک عبرت اور ایک فکر اور ایک مزاج بتایا جا رہا ہے کہ نعمتوں کے ملنے کا دن ہے، تو قرآن یہ اعلان کر رہا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ فرمان قرآن نقل کر یہ اعلان کر رہا ہے، تکون لنا عیدن لأولنا وآخرنا، اوروں کے لیے نہیں، حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں ہمارے اگلوں اور ہمارے بعد آنے والوں کے لیے یہ عید کا دن ہو جائے، ہمارے یعنی نبی انہیں اپنا کہہ رہے ہیں، ہمارے لوگ ہوں گے وہ، اور جو اسے عید کے طور پر خوشی کے طور پر اس کا اہتمام نہ کریں گے وہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، ہمارے جو ہوں گے ان کے لیے خوشی کا موقع ہے۔ بلا تشبیہ و تمثیل حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ، ایسی رحمت، رحمت للعالمین، ایسی رحمت ہے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ جو اس عالم میں بھی، اس عالم دنیا میں بھی پل پل ہمارے لیے رحمت حضور کی ذات، تو پھر ہم اس عالم سے گزر کر عالم برزخ میں جائیں گے تو آقا کی رحمت وہاں پر بھی ہمارا استقبال کرے گی، اور حضور کی ذات ہمارے لیے وہاں بھی رحمت ہے، اور کل بروز قیامت حشر کے دن و قیامت کے میدان میں بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہمارے لیے رحمت اور نعمت ثابت ہوگی۔ حضرات گرامی، اسی لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا فضل اور اپنی رحمت قرار دیا، اپنا فضل بھی قرار دیا، اپنی رحمت بھی قرار دیا، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اگر تم پر اے لوگو اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت تم پر نہ ہوتی، اگر میرے محبوب تم میں نہ آتے تو تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے، گھاٹے میں پڑے رہنے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، تو تم ضرور شیطان کے پیروکار بن جاتے اگر میرے محبوب تم میں جلوگر نہ ہوتے جو میرا فضل ہے اور میری رحمت۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اپنا فضل قرار، اپنی رحمت قرار دیا ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں فضل دنیا میں جو بندوں کے لیے دنیا کی آسائش، آلائش، نعمتیں جو دنیا کی ہوتی ہیں اسے فضل کہا جاتا ہے، اور آخرت کی جو نعمتیں اور راحتیں، آخرت کی جو نعمتیں ہیں انہیں رحمت کہا جاتا ہے۔ اس کو فرمایا مثالوں کے ذریعے سے، مسجد میں داخل ہوتے ہیں آپ،
مسجد میں داخل ہوتے وقت دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لی ذنبی وافتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ میری مغفرت فرما اور میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. مسجد میں آ رہے ہیں آپ تو ساری آپ کو جو مسجد میں آنے کے بعد دنیا کی کوئی جائز بات کی بھی اجازت نہیں ہے، آپ کو دنیا کی کوئی جائز بات جو مسجد کے باہر آپ گھنٹوں کر لے سکتے ہیں وہ جائز بات بھی مسجد میں نہیں کرنا ہے. مسجد میں تو صرف آخرت دین، آخرت دین اور آخرت کی بات ہے، آخرت سے مطلب دین، آخرت کی یہی بات، اس سے ہٹ کے کچھ نہیں، عبادتیں آخرت کا معاملہ. اللہم اغفر لی ذنبی وافتح لی، مسجد میں داخل ہوتے پھر یہ رحمت، وافتح لی ابواب رحمتی کا، اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. آخرت کی نعمتیں رحمت بتایا گیا، اور فضل دنیا کی نعمتیں، وہ فضل ہے مسجد سے نکلتے وقت، آپ باہر نکل رہے ہیں بازار، مسجد سے باہر نکلے بازار ہے، کاروبار ہے، آپ کے دنیاوی معاملات ہیں، معمولات ہیں، سب ہے. اللہم انی اسألک من فضلک رحمتی کا، تو مانگتی دعا ساتھ میں، لیکن دعا اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اے اللہ میں تجھ سے تیرے فضل کا طلبگار ہوں، اے اللہ میں تجھ سے تیرا فضل مانگتا ہوں، تجھ سے تیرا فضل مانگتا ہوں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی وابتغوا من فضل اللہ فرمایا، نماز جمعہ کا احکام جو نازل ہوئے سورۃ الجمعہ میں، جب جمعہ سے فارغ ہو جاؤ وابتغوا من فضل اللہ، زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی دنیا کی راحتیں، نعمتیں، مال و اسباب تم تلاش کرو، تو فضل فرمایا وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کے فضل تلاش کرو، یہ بھی فضل ہے. تو دنیا کی نعمت، دنیا کی راحت جو ہے وہ فضل ہے اللہ کا، اور آخرت کی نعمت اور راحتیں جو ہیں وہ رحمت ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب نبی پاک، ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو آخرت کی نعمت بھی بنایا، ہمارے لیے دنیا کی نعمت اور راحت بھی بنایا ہے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اپنے حبیب کو فضل بھی بنا دیا اور رحمت بھی بنا دیا ہے. اس نعمت کا تذکرہ خوشیوں اور مسرتوں کے ساتھ نہ صرف ایک ربیع الاول شریف کی 12 تاریخ کے حد تک محدود نہیں، بلکہ ہر دن، ہر رات، صبح و شام آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمتیں جتنی وسیع ہیں اور جتنی بے پناہ رحمتوں سے ہم استفادہ کرتے ہیں، تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ کے تذکرے بندے کی نفس نفس میں، سانس سانس میں حضور کی مبارک و نورانی تذکرے جاری و ساری رہنے، سال تمام آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک و نورانی تذکروں سے نورانی بنانا، اور اپنی زندگی کے لمحات کو آباد کرنا، اور آخرت میں درجات کی بلندی کا سبب و ذریعہ بنا لینا، یہ ہر امت کے ہر فرد، ہر امتی اور ہر وفادار امتی کا فرض بنتا ہے. وہ اس شعار کو اپنائیں اور اس طریقے کار پر اپنی زندگی گزاریں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک و نورانی ذکر میں رطب اللسان رہ کر، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک ذکر اور مبارک یادوں میں اپنے دل و دماغ کو معطر کرتے ہوئے اپنی زندگی کے اوقات کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.